نتوكل عليك. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه تشريفا وتحريما وتكريما، مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على كل ذرة مئة ألف ألف مرة. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: إياك نعبد وإياك نستعين. صدق الله مولانا العظيم، الحمد لله، وصدق رسوله النبي الكريم، وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. معزز محترم، برادر طریقت حضرت علامہ حافظ حق تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا، اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا، اور آج اپنے ایک ولی کامل کے آستانے پر نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے مجھے اور آپ کو یہاں جمع فرمایا، الحمدللہ علی ذلک. اللہ تبارک و تعالی کا یہ بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے اپنے اولیاء سے ہمارا رشتہ جوڑ دیا ہے، اپنے محبوب بندوں سے ہمارا تعلق پیدا فرمایا. این سعادت بزور بازو نیست، تانا بخشت خدا بخشندہ. اللہ تبارک و تعالی جسے اپنے در سے دور رکھتا ہے، اسے اپنے محبوبین کے در سے بھی دور رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے خوش ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر خصوصی طور پر مہربان ہے، اسی لیے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب خاص کی بارگاہ میں حاضری کا شرف عطا فرمایا. ورنہ اس آستانے پر حاضر ہونا یہ ہمارے بس کی بات نہ تھی. انہوں نے بلایا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے لایا ہے، تو بندگان خدا حق تبارک و تعالیٰ کا یہ بہت بڑا کرم ہے کہ اس کے محبوبین کی محبت ہمارے دلوں میں راسخ فرما دی. اگر یہ حاصل نہ ہوتی تو کچھ بھی حاصل نہ ہوتا. ہمارا سرمایہ ہے تو بس یہی ہے کہ اس کے چہیتوں سے ہمیں محبت ہے، پیار ہے. اس کے محبوبین کو ہم بھی محبوب رکھتے ہیں، عزیز رکھتے ہیں. وہ جن کی تعریف کرتا ہے، جن کا شناخاں ہے، ہم بھی انہی کے راگ الاپتے ہیں، دم بھرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ کے محبوب بندوں سے ہمیں نفرت نہیں عطا فرمائی، محبت عطا فرمائی. اللہ کے محبوب بندوں کا ہمیں دشمن نہیں بنایا، دوست بنایا. اور یہ حقیقت ہے، مولا علی فرماتے ہیں کہ
صديق الصديق صديق، دوست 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 ہوتا ہے. صديق صديق کا صديق، تیرے دوست کا دوست تیرا بھی دوست ہے، تو یہ اللہ کے دوست ہیں. خواجہ شرف الدین شہید رحمت اللہ علیہ اللہ کے دوست ہیں، ان سے ہمیں محبت ہے. تو یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں چن لیا ہے ان کی محبت کے لیے، تو اللہ تبارک و تعالی ہم سے محبت رکھتا ہے، اسی لیے اس کے محبوب کے در پہ ہمیں بلایا ہے، جمع کیا ہے. یہ بہت بڑا کرم ہے، یہ بہت بڑا انعام ہے قدرت کا، بہت بڑا عطا ہے، بہت بڑا عطیہ ہے خداوندی. بندگان خدا حق تبارک و تعالی کا اس نعمت پر ہم جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے کہ انہوں نے ہمیں یہاں بلایا، خواجہ نے یہاں جمع فرمایا، مجھے آپ نے بلایا، یہ کرم نہیں تو کیا ہے؟ میرا مرتبہ بڑھایا، یہ کرم نہیں تو کیا ہے؟ بندگان خدا اس آستانے میں جمع ہو جانا، یہ ان کی محبت کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا. بندگان خدا کسی بادشاہ کے دربار میں آپ اس وقت تک نہیں جا سکتے جب تک کہ بادشاہ کی طرف سے اجازت نہ ملے. کسی منسٹر کے گھر میں آپ اس وقت تک قدم نہیں رکھ سکتے جب تک کہ اس کی طرف سے تو آپ کو اجازت نہ ملے. آپ کو وہ اندر بلانے کے قابل سمجھتا ہے جب ہی آپ کو اجازت دیتا ہے. بندگان خدا اس ولی کے دربار میں آپ حاضر ہوئے تو یاد رکھیے کہ اس ولی نے آپ کی حاضری کو قبول فرمایا. تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے، بہت بڑا احسان ہے کہ اس در دولت پر آپ نے حاضری دی. بندگان خدا میں نے آیت پڑھی تھی، وہ آیت جو سب کو یاد ہے، کوئی مسلمان ایسا نہیں ملے گا جسے یہ آیت یاد نہ ہو، ایاک نعبد و ایاک نستعین. دو جملے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور دونوں کو حرف عطف سے جوڑا گیا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور دونوں افادہ حسب رکھتے ہیں، دونوں میں حسب ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، دونوں کے تیور ایک سے ہیں، دونوں کا انداز ایک سا ہے، مخاطب خدا ہے، مخاطب بندہ ہے، منادا خدا ہے، منادی بندہ ہے. حق تبارک و تعالیٰ سے بندہ سب سے پہلا کلام کرتا ہے قرآن مجید کی زبان میں، تو بس یہی کہتا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. سب سے پہلی گفتگو ہے بندے کی خدا سے، سب سے پہلی بات بندہ خدا سے کلام ہوتا ہے، بندہ کلام کرنا شروع کرتا ہے تو بس یہی کہتا ہے اے پاک پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور ہم تجھی سے مدد لیتے ہیں. اس سے پہلے بندے کی خدا سے کوئی گفتگو نہیں ہوئی تھی، قرآن کی ترتیب کے اعتبار سے سب سے پہلا کلام بندے کا خدا سے ہے تو یہی ہے، ایاک نعبد، اے خدا ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ہم تیری عبادت کرتے ہیں. لیکن انداز دیکھیے، قرآن کا اسلوب بلاغت ملاحظہ فرمائیے کہ خدا نے بندے کو عبد نہیں کہا، میری عبادت کر، حکم نہیں ہے عبادت کا. حکم نہیں دے رہا ہے خدا، خدا خدا ہے، بے نیازیاں اس کا اختصاص ہے، وہ بے نیاز ذات ہے، آپ سے عبادت کیوں مانگے گا؟ محتاج نہیں ہے، محتاج نہیں، تو حاجت روا ہے، حاجت مند نہیں، تو اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں. جب کچھ بھی نہ تھا وہ تھا، جب کچھ بھی نہیں رہے گا وہ رہے گا. نہ عبادتیں تھیں، نہ ریاضتیں تھیں، نہ قیام تھا، نہ طول قیام تھا، نہ سجدہ تھا، نہ رکوع تھا، نہ خومہ تھا، نہ سلام تھا، نہ دعائیں تھیں،
نہ تسبیحات تھی نہ تحلیلات تھی نہ بسملہ تھا نہ حمدلہ تھا نہ تحمد تھا نہ استثناء تھا نہ ترجیح